اللهم صل على محمد وعلى صليت على إبراهيم وعلى آل حمد يا شار توجه فرمائیں يا إلهي تیرا در فیض باغ ہے فیض باغ ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے بندے کو ناز ہے کہ تو بندہ نواز ہے سجدہ ہے قلم بہر سخن راہ حمد و ثنا میں کر دے اسے غامزن اللہ تو بڑا رحیم ہے کریم ہے لاج رکھ لے میرا تجھ پہ یقین ہے لاج رکھ لے میرا تجھ پہ یقین ہے اللہ تیرا آئینہ عالم رنگ و بو ہے جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے محبت کے ساتھ ایک دفعہ درود پاک پڑھ لیں اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلی آل صلی اللہ علیہ ابراہیم مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں دل مضطر دل مضطر ٹھہر جایا تیرے غم خار رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں دل مضطر دل مضطر ٹھہر جایا تیرے غم خار رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے مدینہ ٹھہرنے والے ادب ملحوظ خاطر رکھ مدینہ ٹھہرنے والے ادب ملحوظ خاطر رکھ مدینہ ٹھہرنے والے ادب ملحوظ خاطر رکھ یہاں پر سب جہانوں کے یہاں پر سب جہانوں کے بڑے سردار رہتے ہیں یہاں پر شان رسالت تاج و تخت ختم نبوت نعرہ یہاں پر سب جہانوں کے یہاں پر سب جہانوں کے بڑے سردار رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید اب اور جہاں رہتے ہیں آقا ہاں یقیناً باغ جنت باغ جنت ہے وہ اماں آئے
عائشہ کے حجرائے اطہر میں رہتے ہیں وہ اماں عائشہ کے حجرائے اطہر میں رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں اور جہاں ہوں رابطے دل کے وہاں دوری نہیں ہوتی جہاں ہوں رابطے دل کے وہاں دوری نہیں ہوتی اگرچہ وہ مدینے میں اگرچہ وہ مدینے میں ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں اگرچہ وہ مدینے میں ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں اور زمین پر ٹکڑا جنت کا نبی کا روضہ اقدس زمین پر ٹکڑا جنت کا نبی کا روضہ اقدس زمین پر ٹکڑا جنت کا نبی کا روضہ اقدس اسی روزے میں تم دیکھو اسی روزے میں تم دیکھو عمر جرار رہتے اسی روزے میں تم دیکھو عمر جرار رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر جو کالا ناگ ڈنگ مارے ہٹائے جو نہ ایڑی کو جو کالا ناگ ڈنگ مارے ہٹائے میرا خیال ہے تانوں اجے سمجھ نہیں پہ لگ دی میں کی کہہ رہا جو کالا ناگ ڈنگ مارے نبی کے ساتھ روزے میں نبی کے ساتھ روزے میں وہ پہرے دار رہتے نبی کے ساتھ روزے میں وہ پہرے دار رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید اور وہاں کا روزہ اقدس بڑی ہی شان والا ہے اور وہاں کا روزہ اقدس بڑی شان والا ہے وہاں کا روزہ اقدس بڑی شان والا ہے جہاں پر آقا مدنی جہاں پر آقا مدنی اگرچہ وہ مدینے میں اگرچہ وہ مدینے میں ہم اپنے گھر میں رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں اور وہاں کا روزہ اقدس بڑی شان والا ہے وہاں کا روزہ اقدس بڑی شان والا ہے جہاں پر آقا مدنی جہاں پر آقا مدنی کے یار غار رہتے ہیں جہاں پر آقا مدنی کے یار غار رہتے ہیں مدینہ ہے جہاں پر سید ابرار رہتے ہیں